اسلام علیکم. آج آپ کی ملاقات ڈاکٹر طلعت افضا سے بزنس فائنانس کے سیکنڈ لیکچر میں ہو رہی ہے. اس سے پہلے کہ میں آج کا لیکچر شروع کروں, میں یہ چاہوں گی کہ اپنے پچھلے لیکچر کو تھوڑا سا ریویو کر لوں. جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ ہمارا پچھلا لیکچر جو ہے ہمارے اس کورس کا پہلا لیکچر تھا. اس لیے پچھلے لیکچر میں بیسیکلی میں نے فوکس کیا تھا کہ فائنانس ایز این ایریا کیا ہے, اور اس ایریا کے اندر ہمارے پاس سب ایریاز یا مین گروپس کیا ہیں. کیونکہ ہمارا کورس بیسیکلی شروع کا لیکچر تھا, تو لاجیکلی ہمیں یہ کرنا تھا کہ ہم بات کریں کہ نارملی لوگ بات کرتے ہیں فائنانس کی, تو فائنانس ہے کیا. ہم جو کورس شروع کرا رہے ہیں دیٹ از دا بزنس فائنانس, وچ از دا بیسکس آف دی ہارڈ کور فائنانس ایریا. لیکن ایریا کے اندر ہمارے پاس اور الائڈ فیلڈس بھی ہیں, الائڈ گروپ سب گروپس بھی ہیں, جس میں ہم نے بات کی تھی کہ ہمارے پاس ایک ایریا ہے انویسٹمنٹس کا. لیکن جب ہم نے بات کی تھی بزنس فائنانس کی, تو ہم نے فوکس رکھا کہ ہمارے بزنس فائنانس کے کیا سب ایریاز ہیں. لیکن یہ بزنس فائنانس اپنے ان سب ایریاز کے ساتھ بیسس پرووائڈ کرتا ہے ہمارے دوسرے ایریاز کے لیے. دوسرے ایریاز میں ہم نے بات کی تھی انویسٹمنٹس کی. انویسٹمنٹ میں ہم نے یہ کہا کہ ہمارے انڈیویجلس یا فرمز دے لائک ٹو میک انویسٹمنٹس, اس لیے ان کے میجر ڈسیشن ایریاز کیا ہوتے ہیں کہ کیا فیئر مارکیٹ پرائس ہونی چاہیے ایک پرٹیکولر اسٹاک کی یا بانڈ کی. کیونکہ جب ہم انویسٹمنٹ اپرچونیٹیز کی بات کرتے ہیں, تو انویسٹمنٹ اپرچونیٹیز میں ہمارے پاس ہے کہ یا فرم اور انڈیویجل انویسٹ کریں بانڈس کے اندر, جو کہ ایک ڈیٹ انسٹرومینٹ ہے, اور اس کے اوپر ہمیں جو ریٹرن ملتا ہے وہ ہے انٹرسٹ ریٹ کا. یا دوسری طرف وہ انویسٹ کریں سٹاکس میں جو کہ اونرشپ ریفلیکٹ کرتی ہے آف اے پرٹیکولر فرم. تو اس اونرشپ کے اوپر جو ریٹرن ملتا ہے دیٹ از آف دی ڈیویڈنڈ. تو کیپنگ ان مائنڈ کہ ہمارے پاس فیوچر ریٹرن کیا ہے اف وی میک این انویسٹمنٹ ان دا بانڈ اور اف وی میک این انویسٹمنٹ ان دا سٹاک, دونوں ہی سیکیورٹیز کی فیئر مارکیٹ پرائس کیا ہونی چاہیے. اگر آپ ویل ورسڈ ہیں اینالائزنگ دی فیکٹرز جو کہ ریفلیکٹ کرتے ہیں ہماری انویسٹمنٹ کے فیوچر ریٹرن کو, تو آپ بڑے کمفرٹیبلی اس کی فیئر مارکیٹ پرائس کو ایویلویٹ کر سکتے ہیں, ڈیٹرمن کر سکتے ہیں. اب اگر کرنٹ مارکیٹ پرائس اس وقت اس فیئر مارکیٹ پرائس سے زیادہ یا کم ہو, تو آپ ایز این انویسٹر یو کین میک اے بیٹر ڈیسیژن. کیونکہ الٹیمیٹلی جو کرنٹ مارکیٹ پرائس ہے اٹ ول کم بیک ٹو دی فیئر مارکیٹ پرائس. تو پہلا ایشو جو ایڈریس کرتے ہیں ہم انویسٹمنٹ ایریا کے اندر ہے, دیٹ از ڈیٹرمنگ دی فیئر مارکیٹ پرائس آف دی اسٹاکس اور دی بانڈس اور اینی ادر فائنینشیل انسٹرومینٹ. دوسرے ایریا میں ہم یہ کہتے ہیں کہ جب بھی آپ انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو اس کے دو آسپیکٹس ہیں, ایک ہے رسک کا اور دوسرا ہے ریٹرن کا. ریٹرن کی تو بات ابھی ہم نے کی, لیکن اس کے ساتھ رسک کا بھی ایلیمنٹ شامل ہے. جتنا ریٹرن زیادہ ہے اتنا ہی رسک زیادہ ہوتا ہے, اور اگر ہمارا ریٹرن لو ہوگا تو آف کورس رسک اٹیچڈ ٹو دیٹ ریٹرن از آلسو لو. تو ہم رسک اور ریٹرن جو ہے اس کو کس طرح کیلکولیٹ کرتے ہیں for a particular financial investment. And finally, ہم نے یہ کہا کہ looking at various investment possibilities, ہم ایک ایسی selection کرنا چاہتے ہیں as an investor کہ ہمارے پاس selected securities کا یا investments کا ایک portfolio ہو. اس portfolio میں ہمارا return maximum ہو for a given level of risk, یا دوسری طرف ہمارا رسک منیمم ہو فار ا گیون لیول آف ریٹرن. تو کیپنگ ان مائنڈ رسک اینڈ دی ریٹرن کریکٹرسٹکس آف دی ویریئس سیکیورٹیز,
ہم جو ہے مختلف سیکیورٹیز کو اس پورٹ فولیو میں اس طرح ڈالتے ہیں کہ ہمارا رسک میکسیمم پاسبل اینڈ ریٹرن منیمم پاسبل ہو. پھر ہم نے بات کی کہ اس انویسٹمنٹ ایریا میں اگر آپ ویل ورسٹ ہو جاتے ہیں تو آپ کے پاس کیا کریئر اپرچونیٹیز ہیں. تو ڈیفینیٹلی ایک کریئر اپرچونیٹی ہے آپ کے پاس اسٹاک بروکر کی اور ساتھ ساتھ فائنینشیل ایڈوائزرز کی. دے بیسیکلی پلے دی سیم کائنڈ آف رول. اسٹاک بروکر جو ہیں دے پرووائڈ ایڈوائزری سروسز ٹو دیئر کسٹمرز جو کہ بائی اینڈ سیل کر رہے ہوتے ہیں اسٹاک مارکیٹ کے اندر. فائنینشیل ایڈوائزر جو ہے فار اے پرٹیکولر فرم پرووائڈ دی ایڈوائزری سروسز ٹو دیٹ پرٹیکولر فرم کہ اگر اس کے پاس سرپلس فنڈس ہوں تو کہاں انویسٹ کیے جا سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور ایریا ہے اپرچونیٹی جس کو ہم کہتے ہیں پورٹ فولیو مینیجر. کہ جو ہمارے پاس میوچل فنڈس ہیں یا پینشن فنڈس ہیں وہ کیا کرتے ہیں کہ دے کلیکٹ دی منی آف دی انڈیویجلس. دے پول اپ آل دی منی ان دا فارم آف اے فنڈ اور اس فنڈ میں سے دے میک انویسٹمنٹس. اب آپ کا رول ایز اے پورٹ فولیو مینیجر کیا ہوگا کہ آپ ان فنڈس کو آفٹر گیٹنگ دی انفارمیشن اینڈ ایکسپرٹیز کہ کس طرح اس ریٹرن کریکٹرسٹکس کو دیکھنا ہے آپ ایک ایسا پورٹ فولیو بنائیں گے کہ آپ کا ریٹرن میکسیمم ہو اینڈ دی رسک منیمم پاسبل ہو. تو یہ ایک اور اپرچونیٹی ہے بینگ دی پورٹ فولیو مینیجر فار پینشن فنڈس میوچل فنڈس اور اینی ادر کائنڈ آف فنڈ وچ از بیسڈ آن دی پول منی اینڈ دے وڈ لائک ٹو میک انویسٹمنٹس ان دی فائنینشیل انسٹرومینٹس. دین دیر از این ادر ایریا اور اس ایریا میں ہم کہتے ہیں کہ دیر از اے پاسبلٹی آف گیٹنگ اے جاب ایز اے سیکیورٹی اینالسٹ کہ آپ ایک پرٹیکولر اسٹاک کا یا بانڈ کا ٹریک ریکارڈ دیکھتے ہیں اس کی کریکٹرسٹکس دیکھتے ہیں آپ پرڈکٹ کرنا چاہ رہے ہیں کہ ان فیوچر سیکیورٹی کی پرائس بڑھے گی کم ہوگی ویدر وی شوڈ بی انویسٹنگ اور وی شوڈ ناٹ بی انویسٹنگ. تو یہ تو تھا ہمارا ایک اور فیلڈ انویسٹمنٹ کا. اس کے بعد ہم نے بات کی کہ دیر از اندر الائڈ فیلڈ آف فائنینشیل انسٹیٹیوشنس. اس میں ہمارے پاس کمرشل بینکس آ جاتے ہیں, اس میں ہمارے پاس انشورنس کمپنیز آ جاتی ہیں, اس میں ہمارے پاس مداربہ لیزنگ کمپنیز, دے آل فارم فائنینشیل انسٹیٹیوشن. تو اس ایریا میں ہم ان ڈیپتھ انالیسز کرتے ہیں دی ورکنگ آف آل آف دیز فائنینشیل انسٹیٹیوشنس. اور اگر ہم ویل ورسٹ ہو جائیں اس ایریا کے اندر تو ہمارے پاس کریئر اپرچونیٹیز کیا ہے. یو کین بیکم این ایویلویٹر ان اے بینک کریڈٹ مینیجر کہ کس طرح جو ہے آپ نے ایویلویٹ کرنا ہے اپنے کسٹمرز کی لون کی فنڈ اپلیکیشنز کو کہ لکنگ ایٹ دیئر پاسٹ ریکارڈ دیئر کرنٹ پروفیٹیبلٹی اینڈ دی بزنس ریکارڈ آپ ایویلویٹ کرتے ہیں کہ اس کو ہمیں لون دینا چاہیے یا نہیں دینا چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کسی انشورنس کمپنی میں کام کر رہے ہیں تو لکنگ ایٹ دی رسک کریکٹرسٹکس یو کین ڈیٹرمن کہ کتنا پریمیم جو ہے وہ پے کرنا چاہیے فار اے پرٹیکولر ٹائپ آف انشورنس. موٹر وہیکل کی بات ہے, لائف انشورنس کی بات ہے, ہاؤس کی بات ہے. سو وٹ آر ٹائپ آف پلان یو آر آفرنگ آپ اس کو جو ہے لکنگ ایٹ دی رسک ریٹرن پاسبلٹیز آپ جو ہے پریمیم جو ہے وہ لاجیکلی ڈیٹرمن کرتے ہیں اینڈ یو ٹرائی ٹو برنگ پروفٹ ٹو یور انشورنس کمپنی. یہ ہمارا ایک اور الائڈ فیلڈ تھا. پھر اس کے بعد ہم نے بات کی انٹرنیشنل فائنانس کی. تو انٹرنیشنل فائنانس بیسیکلی جو ہے دیٹ از آر کائنڈ آف بیسک فائنانس, لیکن ہم کیا کرتے ہیں کہ ڈومیسٹک فرم کی بجائے ہمارا فوکس ہوتا ہے ملٹی نیشنل فرم کے اوپر. فرم جو ہے وہ بزنس کر رہی ہے ڈومیسٹک مارکیٹ کے علاوہ آؤٹ سائڈ مارکیٹس میں, اس لیے کرنسی جو ہے وہ صرف ڈومیسٹک کرنسی نہیں ہے, ہمارے پاس فارن کرنسیز بھی ہیں. اس لیے رول آف دی فارن ایکسچینج کمز ان ٹو پلے, وٹ ٹائپ آف ڈفرنٹ ایکسچینج ریٹ رجیمس ڈفرنٹ کنٹریز آر فالوئنگ, بیلنس آف پیمنٹ کی بات ہے, ٹریڈ بیلنسز کی بات ہے, ملٹی نیشنل فرم کی ڈسیشن میکنگ کیپیٹل اسٹرکچر کے بارے میں, ملٹی نیشنل کی ڈسیشن میکنگ فار دی کیپیٹل اسٹرکچر, یہ سارے الائڈ ایشوز جو ہیں وی کور ان دیٹ ایریا آف انٹرنیشنل فائنانس.
فارنس کمپنی جو ہے آپ کی ایک پروبیبل کہنے چاہیے جاب اپرچونیٹی ہے ملٹی نیشنل فارمس کے اندر ایز اے فائنینشیل مینیجر. ایٹ دی سیم ٹائمس آپ کی فارنس کمپنیز میں بھی یو کین بی ہائر آفٹر اسپیشلائزنگ ان دی انٹرنیشنل فائنانس. ان سارے فیلڈس کو انٹروڈیوس کرنے کے بعد ہم نے یہ کہا کہ ہمارا فوکس اس کورس کے اندر بزنس فائنانس کے اندر ول بی اونلی آن that area of business finance of a broader field of finance. The business finance ke andar humne kaha tha ke there are three major issues. Ek issue jo hai wo ye tha ke firm long term investment jo hai kahan pe kare, yani capital budgeting ka decision. Phir us long term investment ke liye firm jo hai wo capital ya fund jo hai wo kahan se raise kare, to uske liye humne kaha ke there are two possibilities. فنڈس بورو کیے جا سکتے ہیں اور انٹرنلی کمپنی جنریٹ کر سکتی ہے پروفٹس کے اندر سے, اس کو ہم اکویٹی کہیں گے, اور جو بوروڈ فنڈس ہیں اس کو ہم بانڈس کہیں گے. فرم کین آلسو سیل نیو شیئرس. یہ دونوں سورسز جو ہیں دیٹ فارمز دی کیپیٹل اسٹرکچر. اس میں ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ کتنا جو ہے ہم ڈیٹ یوز کریں اور کتنا جو ہے ہم کیپیٹل یوز کریں. اور لاسٹ ایریا جو تھا دیٹ از آف دی ورکنگ کیپیٹل مینجمنٹ, کے ڈیلی روٹین کیش ان فلوز اینڈ آؤٹ فلوز کو, ایکسپینڈیچر ریونیو اینڈ الائی ٹرانزیکشن کو فرم جو ہے وہ کس طرح مینج کرتی ہے. یہ تو تھا ہمارا پچھلا لیکچر. اب ہم آتے ہیں کہ آج کے لیکچر میں ہم کیا ٹاپکس کور کرنے والے ہیں. تو آج کے لیکچر میں ہم شروع کریں گے کہ وائی اسٹڈی فائنانس, وٹ از دی امپورٹینس آف اسٹڈیگ فائنانس. اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ فائنینشیل مینیجر اور اس کا رول ایک پرٹیکولر بزنس آرگنائزیشن کے اندر, کہ اس کی کیا پلیس ہے اور اس نے کس کس قسم کے ڈیسیشن کرنے ہیں. اور وہ ڈیسیشن ایریاز ہمارے وہی ہیں جو کہ ہم نے انٹروڈیوس کیے تھے پچھلے لیکچر میں, کہ وی ول بی ٹاکنگ اباؤٹ دی کیپیٹل بجٹنگ, وی ول بی ڈسکسنگ کیپیٹل اسٹرکچر, and of course we will also discuss the working capital management. Aaj ke lecture mein bhi hum inka sirf introductory portion cover karenge, lekin as we will proceed in this course inhi topics ko hum full detail mein discussion karenge. Uske baad after discussing these three main areas for the financial manager decision making, we will move onward and we will talk about the various forms of the business organization. Ke ek to hum discuss karte aa rahe hain ke corporation hai, but there are other possibilities. Agar aap small scale pe business shuru karte hain single owner ke sath, to we call it as the proprietorship. Uske kya advantages hain, uske kya disadvantages hain, kya characteristics hain, we will talk about that. Then the second form of the business organization is partnership, jisme hum kahenge two or more individual they get together and they form a partnership. Uski kya characteristics hain, kya advantages hain, kya disadvantages hain. And finally we'll talk about the corporation, jiski ownership jo hai that is reflected by the certificate of ownership known as the shares of the company or the stock of the company. To hum apna aaj ka lecture shuru karte hain the specific area of business finance. اور سو ہم یہ کہتے ہیں کہ why we should study finance. Logical question یہ آتا ہے کہ finance صرف finance manager کو ہی پڑھنا چاہیے یا اس کی important جو ہے importance جو ہے وہ صرف finance section of a business organization ہی کے لیے ہے, یا یہ finance جو ہے دوسرے areas کے ساتھ بھی relevant ہے یا ان کے لیے بھی important ہے. To the answer to this question is کہ فائنانس از ایز امپورٹنٹ فار دی ادر ایریا ایز اٹ از فار دی فائنانس سیکشن آف اے فرم. اگر ہم فرم کو دیکھیں ایک لارج فرم کو, تو ہم اس کے مختلف ڈویژن یا فنکشنز جو ہیں وہ بنا سکتے ہیں. ہم بات کر سکتے ہیں کہ اس میں ہمارے پاس ایک ایریا ہے مارکیٹنگ کا. مارکیٹنگ جو ہے دیٹ ڈیلز ود دی سیل آف دی پروڈکٹ اور دی سروس. اپیرنٹلی ہم یہ کہہ سکتے ہیں, لوگ یہ سوچ سکتے ہیں کہ مارکیٹنگ میں فائنانس کا کوئی تعلق نہیں ہے, لیکن آف کورس ویل ڈسکس ٹوڈے کہ
for marketing section, finance is as important as it is for the finance section. پھر ہم بات کرتے ہیں جنرل مینیجر کی کہ is it important for the general manager to have some information or knowledge about finance? The answer of course is yes. And then comes the accounting section. کہ is it important for an accountant to know the basics of finance? So of course, for the accountant of course, it is very obvious کہ finance and accounting is allied and related field. But Hamara, the basic knowledge of finance is important for every section in a business firm. For example, agar hum shuru karein with the marketing. Marketing mein suppose we are trying to launch a new product. Ab us new product ke liye aap kuch to marketing aspect cover karte hain. Ke uski پیکجنگ کیا ہونے چاہیے, اس کے پروڈکٹ کے فیچر کیا ہونے چاہیے, ڈسٹریبیوشن چینلز کیا ہونے چاہیے, آپ کا ٹارگیٹ مارکیٹ کیا ہے, کس ایریا کو کور کرنا چاہیے, کسٹمرز کون سے ہیں, کس سیگمنٹ کو آپ ایڈریس کر رہے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان سارے کچھ کو کور کرنے کے لیے یو نیڈ ٹو میک اے بجٹ, کہ اگر آپ کا آبجیکٹو ہے کہ آپ نے اس کسٹمر کے سیگمنٹ کو ٹارگیٹ کرنا ہے, کریکٹرسٹکس جو ہیں وہ آپ کے پروڈکٹ کی یہ ہونی چاہیے, آپ کا ڈسٹریبیوشن چینل یہ ہونا چاہیے, تو اس ساری ایکٹیویٹی کو انڈر ٹیک کرنے کے لیے یو نیڈ فنڈس, اور ان فنڈس کے لیے یو نیڈ ٹو پریپیئر اے بجٹ. اور بجٹ میں آپ دیکھیں گے کہ آپ کی سیلس سے ریونیو کیا آئیں گی اور آپ کے ان ساری ایکٹیویٹیز کے اوپر ایکسپینڈیچر کیا آئیں گے. تو یو نیڈ ٹو پریپیئر دی بجٹ, وچ از ون آف دی امپورٹنٹ ٹاپک فار the basic business finance. پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بجٹس کے بعد یو نیڈ ٹو لک ایٹ دی پے آف فروم دی مارکیٹنگ ایکسپینڈیچر اینڈ دی پروگرام. جیسے کہ یہ بھی کہا کہ ایک تو اپنا بجٹ بنانا ہے کہ اتنا ایکسپینڈیچر آپ نے ان پہ کرنا ہے, لیکن اس کے ساتھ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ جو آپ ایکسپینڈیچر کرو گے اس سے جو ہے ریٹرن کیا ہوگا, آپ کا پے آف جو ہے وہ کیا ہوگا. اور فائنلی آف کورس آپ کو کاسٹ بینیفٹ انالیسس کرنا پڑتا ہے, جس میں آپ یہ دیکھتے ہیں کہ اس پرٹیکولر پروپوزل کا الائڈ ہمارے پاس ایکسپینڈیچر کیا ہیں, کاسٹ اس کی کیا کیا ہوگی اور اس کے بینیفٹ کیا ہوں گے. کاسٹ بینیفٹ جو ہے ناٹ اونلی وی میئر ان ٹرمز آف دی فائنینشیل کاسٹ اینڈ دی فائنینشیل ایکسپینڈیچر, بٹ آف کورس دی انڈائریکٹ امپیکٹ آن دی ادر پروڈکٹ آف دی فرم and the future growth of the firm. Ye sare cost benefit analysis, making the budget and looking at the likely payoffs needs the basic background of finance. Therefore, as we have indicated on this slide, our finance is vital for our marketing research. Why finance is important for the marketing research? Suppose aap kuch information collect karna chahte hain about the customer need and the reaction to a proposed product. Uske liye aap conduct karte hain survey, which is one of the very basic technique used for collecting the primary data. Lekin aap us sare survey ko undertake karne ke liye you need to spend money. Time and effort is one aspect. Strategy for undertaking the research is another aspect. But most importantly, how much expenditure you will incur or conducting that research. So the finance comes in there. And then of course when we are talking about selling the product, we are deciding about the distribution channels. Ki hamara distribution channel kya hoga? Kaise hamari product jo hai wo firm se ultimate consumer ke paas jayegi? Us sare distribution mukhtalif channels alternatives jo available hain, aapko dekhna padega ki mukhtalif alternatives ko use karne ke liye aapki cost kitni hai. So again, finance comes into the picture or the scene. And then finally, when we are talking about the product pricing, one of the very important issue. Yahan pe aapko phir finance ki zarurat padti hai ki aap product jo plan kar rahe hain, uski price kya aap charge karenge. So I would like to say ki hamare marketing manager ke liye finance utna hi important hai as it is for the financial manager. Because usne jo bhi decision karne hai, uski ek aspect
mostly aspects hongi on the marketing side. But of course, one of the important aspect will be the financial implication of that marketing plan. Phir hum baat karte hain apne dusre area ki. Say we are talking about accounting and finance. Hamara jo accountant hai, uske liye jo information collect ki hai, record ki hai, finance ka knowledge is important because at times he has to make certain financial decision as well. So finance is also important for the accountant. Or most importantly, hamara jo cost accountant hota hai, usko finance ke knowledge ki utni hi zarurat hoti hai jitni ke hamare financial manager ko. Hamara jo financial analyst hai, he also makes extensive use of the accounting information. But उससे पहले हम बात ये कर रहे हैं कि हमारा जो अकाउंटेंट है उसको नॉलेज ऑफ द फाइनेंस जो है दैट इज इम्पॉर्टेंट बिकॉज ही नीड्स टू अंडरस्टैंड द न्यू फाइनेंशियल कॉन्ट्रैक्ट्स और उन कॉन्ट्रैक्ट को अंडरस्टैंडिंग के लिए ही नीड्स द बेसिक्स ऑफ द फाइनेंस इटसेल्फ. फिर हम आते हैं मैनेजमेंट की तरफ. मैनेजमेंट इज वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट एरिया. हमारे जितने भी डिसीजंस होते हैं whether they are financial in nature, whether they are marketing in nature, they are having the marketing related to the marketing decision making or the HR. Overall, jab hum baat karte hain, we are talking about the general management. To jab hum company ki baat karte hain, company ke liye hum in totality ek plan kar banate hain jisko hum kehte hain strategic plan. اور وہ جو اسٹریٹجک پلان ہوتا ہے فار اے فرم اٹ کورز آل دی آسپیکٹس لیکن اس میں سب سے امپورٹنٹ آسپیکٹ جو ہوتا ہے دیٹ از دی فائنینشیل آسپیکٹ. ہمارا ایک مینیجر جو ہے who is sitting at the helm of the affair can come up with a very good strategy for the growth of the company in future. لیکن اگر اس اسٹریٹجی کے اندر فائنینشیل امپلیکیشن موجود نہیں ہے کاسٹ بینیفٹ انالیسس کرنے کے بعد اس کی پروفیٹیبلٹی کو فوکس نہیں کیا گیا تو دیٹ اسٹریٹجک پلان از ڈوم ٹو بی اے فیلیور. دیٹ فائنینشیل اوور آل جنرل مینیجر جو ہے کین ناٹ امپلیمنٹ اینی اسٹریٹجک پلان انلیس اٹ از فائنینشلی وائبل. سو فائنانس از ون آف دی امپورٹنٹ ایشو. اب جب ہم کہتے ہیں کہ وائی اسٹڈی فائنانس, so the answer is ki we need to study finance whether we are making a marketing decision, whether we are looking at the general decision making, or whether we are looking at the accounting side of it. To ye to tha importance of this finance ke why we should study finance. Ab hum aate hain towards the basic business finance itself. Jaise ki humne pehle bhi discuss kiya, humne ye kaha कि हमारा जो बिजनेस फाइनेंस है वो बेसिकली ट्राइज टू आंसर थ्री क्वेश्चंस. द फर्स्ट क्वेश्चन इज कि किन लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट्स में फर्म ने इन्वेस्ट करना है, कि विच लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट्स अ फर्म शुड अंडरटेक. और इसको हमने ये कहा कि दिस इज रिलेटेड टू द कैपिटल बजटिंग डिसीजन. दूसरा एरिया जो है दैट इज کہ in order to undertake that long-term investment project, firm needs fund. From where to raise capital? From where to arrange for the funds? Whether we should borrow funds or whether the owners, they should contribute. So this relates to the capital structure. کہ کتنی percentage ہونی چاہیے. And finally, ہم نے بات کی تھی for the day-to-day activities. فرم جو ہے وہ مینج کرتی ہے اپنے کیش ان فلوز اینڈ دی آؤٹ فلوز کو. تو اس میں ہم بات کرتے ہیں ورکنگ کیپیٹل مینجمنٹ کی. فرم کا جو ہے آپٹیمم لیول آف کیش کیا ہونا چاہیے, فرم جو ہے اس کا آپٹیمم لیول آف اکاؤنٹ ریسیویبلس کیا ہونے چاہیے, اور فرم کے اسٹاک میں کتنی انوینٹریز جو ہے وہ ہونی چاہیے تاکہ ریٹرن میکسیمم ہو اور کاسٹ جو ہے وہ منیمم ہو. تو اب اس سلسلے میں ہم ان تینوں کوشچنس کو, تینوں ایشوز کو, یعنی کہ
Number one is the capital budgeting. Number two is our capital structure. And the third one is working capital management. ہم one by one جو ہے وہ دیکھنا شروع کرتے ہیں. اب ان تینوں decision areas کو cover کرنے سے پہلے یہ بھی دیکھنا چاہیے ہمیں کہ ایک پوری organization کے اندر ہمارے financial manager کا کیا role ہے, یعنی اس کی place کیا ہے. کیونکہ جب بھی ہم decision making کی بات کرتے ہیں, we would like to see کہ اس decision maker کے پاس جو ہے authority کتنی ہے, power کتنی ہے, role کیا ہے. تو اس لیے let's just deviate from these functions here and focus on the role of the financial manager in a particular organization. ہمارا جو financial manager ہے, he tries to make three types of decision. کہ investment decision اس نے کرنا ہے, smart investment decision, یعنی کہ کون کون سے long term project جو ہیں وہ اس نے undertake کرنے ہیں. اس کے بعد دوسرے میں ہے capital structure کے decision اس نے smartly کرنے ہیں, تاکہ ہمارے پاس cost جو ہے, weighted cost of capital جو ہے وہ کم سے کم ہو. اور اس کے بعد اس نے ان assets کو, چاہے وہ long term investments ہیں یا اس کے current assets ہیں, ان کو اس طرح مینج کرنا ہے کہ ان کے بینیفٹ زیادہ ہوں اور کاسٹ جو ہے وہ کم سے کم ہو. تو لیٹس سی کہ ہمارے اس فائنینشیل مینیجر کی اوور آل آرگنائزیشن اسٹرکچر کے اندر کیا پلیسنگ ہے یا کیا پوزیشن ہے. سو دیٹ وی ہیو ریفلیکٹڈ آن دس پرٹیکولر سلائیڈ. فار اینی پرٹیکولر ہائپوتھیٹیکل آرگنائزیشن, دی ڈیسیژن میکنگ باڈی از دی بورڈ آف ڈائریکٹر. تو ہمارے بورڈ آف ڈائریکٹر جو ہیں, they always sit on the top. They are the one who are the decision makers, in the sense that they would like to hire manager to undertake certain activities. Board of directors jo hai, of course they select the chairman of the board and the chief executive officer, CEO. Underneath that we have the president and the chief operating officer, and underneath that we have the vice president and chief financial officer. یعنی ہمارا جو اوور آل آرگنائزیشن کا پریزیڈنٹ یا سی ای او ہے, اس کے نیچے ہمارے تین چار سب سیکشنز ہیں. اس میں ایک ہے فائنانس کا, دین وی کین ٹاک اباؤٹ دی آپریشنز, وی کین آلسو ٹاک اباؤٹ دی مارکیٹنگ, وی کین آلسو ٹاک اباؤٹ دی ایچ آر. لیکن سنس آر فوکس از اونلی آن دی فائنانس, سو آن دس آرگنائزیشن چارٹ وی ہیو اونلی فوکسڈ آن دی فائنینشیل آفیسر. So here we have vice president and the chief financial officer. And uske niche, finance ke andar, we have two subcategories. Ek hai humare paas treasurer and the other one is the controller. Treasurer jo hai, he handles the cash management, credit management, capital expenditures and financial planning. Abhi saare kuch mein ho kya raha hai. Humara treasurer jo hai, agar aap dekhein, is undertaking all those functions جو ہم نے کہا کہ basic business finance کے functions ہیں. Talking about the capital investment, he is going to handle the cash management, he is going to handle the credit management, and he is the one who will undertake the financial planning, from where the fund should come and from where the fund should come and where these funds should be invested or spent. تو بیسیکلی ہمارا ٹریجرر جو ہے, یہ رول از کلوزر ٹو آر فائنینشیل مینیجر. بٹ دین دیئر از اندر کاؤنٹر پارٹ, جس کو ہم کہہ رہے ہیں کنٹرولر. تو کنٹرولر کے اندر ہمارے پاس ہیں ٹیکس مینیجر, وی ہیو دی کاسٹ اکاؤنٹنٹ, وی ہیو دی ڈیٹا پروسیسنگ, اینڈ وی ہیو دی فائنینشیل اکاؤنٹنٹ. اب اس کنٹرولر کے نیچے جو فائنینشیل اکاؤنٹنٹ ہے, وہ ڈیلی بزنس ٹرانزیکشن کو ریکارڈ کرتا ہے ڈیٹا کلیکٹ کر کے, اور اس کے بعد اس سے جو ہے فائنینشیل اسٹیٹمنٹ بنانا از دی رول آف دی فائنینشیل اکاؤنٹنگ, بیسیکلی دی ریکارڈ کیپنگ. بٹ آن دی ادر سائڈ ہمارے پاس ایک کاسٹ اکاؤنٹنٹ بھی ہے, جو کہ آپریشنل سائڈ کی کاسٹنگ پہ انٹرسٹڈ ہے. دین وی ہیو سمبڈی ہو از ٹیکنگ کیئر آف دی ٹیکسز, اینڈ دین فائنلی وی آر آلسو ٹاکنگ اباؤٹ اے ڈیٹا پروسیسنگ سیکشن, جو کہ اس سارے بیسک فائنینشیل ڈیٹا کو پروسیس کرتا ہے, ریکارڈ بناتا ہے, اینڈ فائنلی فائنینشیل اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ بنا کے دیتا ہے. تو اوور آل جو ہمارا فائنینشیل مینیجر ہے, چیف آپریٹنگ آفیسر, اس کے اندر ہمارے پاس دو سب کیٹیگریز آتی ہیں. ایک ہے ہمارے ٹریجرر کی,
اور دوسری ہے ہمارے پاس کنٹرولر کی. ٹرائنر بیسیکلی از دی ون ہو وی کین سے از پلئنگ دی رول آف دی فائنینشیل مینیجر. اینڈ ہمارا یہ جو کنٹرولر ہے ہی از دی ون ہو از لیٹس سپوز کے پلئنگ دی رول آف این اکاؤنٹنٹ. وہ ہمارا اکاؤنٹنگ سیکشن کا ہیڈ ہے کنٹرولر, اور ہمارے فائنانس سیکشن کا ہیڈ جو ہے وہ دیٹ از دی ٹریجرر. اب ہمارا جو فائنینشیل مینیجر ہے, جیسے کہ پہلے کہا تھا, اس کے تین بیسک ڈسیشن ایریاز ہیں. پہلا ڈسیشن ایریا جو ہے ہمارا دیٹ از آف دی کیپیٹل بجٹنگ. وٹ بیسیکلی از دی کانسپٹ آف کیپیٹل بجٹنگ. اگر ہم نے اس کو ڈیفائن کرنا ہو تو ہم یہ کہیں گے کہ ہمارا کیپیٹل بجٹنگ جو ہے دیٹ ڈیلس ود دی لانگ ٹرم انویسٹمنٹ پروجیکٹ. پلاننگ اینڈ دی مینجمنٹ آف لانگ ٹرم انویسٹمنٹ از نون ایز دی کیپیٹل بجٹنگ. ہمارا جو فائنینشیل مینیجر ہے, when he is making a capital budgeting decision, تو کس چیز پہ فوکس کر رہا ہوتا ہے؟ وہ فوکس کر رہا ہوتا ہے کہ ہمارے پاس اگر کوئی لانگ ٹرم پروجیکٹ ہے, تین چار آلٹرنیٹیوز ہیں فار ایگزامپل, ان میں سے ہم نے کس آلٹرنیٹیو میں انویسٹ کرنا ہے. دیٹ از ڈیپینڈنٹ آن کہ ہر ایک آلٹرنیٹیو کا کیش انفلوز کتنے ہیں اور کیش آؤٹ فلوز کتنے ہیں, یعنی دی سائز آف دی کیش فلوز. پھر اس کے ساتھ ساتھ دی ٹائمنگز آف دی کیش فلو, کہ کتنا کیش فلو آئے گا اور کس وقت آئے گا. اینڈ دین آف کورس کہ کیونکہ ہم جب بات کر رہے ہیں کیپیٹل پروجیکٹ کی, لانگ ٹرم انویسٹمنٹ کی, تو ہمارے کیش فلوز جو ہیں, ان فلوز ریونیوز یا سیلز جو ہیں, وہ جنریٹ ہوں گی ان فیوچر. So these are the projected cash inflows. They are not exact. اس لیے risk is involved. کہ ہم نے جو forecast کی ہے sales, there is a possibility کہ ہماری actual sales can be higher or lower than the forecasted sales. تو یہ variation of the actual sales in relation to the projected sales جو ہیں, that brings into the light the concept of the risk. تو ہمارا جو فائنینشیل مینیجر ہے جب کیپیٹل بجٹنگ ڈیسیشن کر رہا ہے, تو ہی از کنسرنڈ ود دی سائز آف دی کیش فلو, ٹائمنگ آف دی کیش فلو اینڈ دی رسکینس آف دی کیش فلوز. اور ان کو دیکھتے ہوئے اگر ہمارے پاس تین چار آلٹرنیٹیوز ہیں, تو وہ ساروں کو ایویلیویٹ کرے گا اور اس کے بعد ان میں سے جو بیسٹ فیزیبل آلٹرنیٹیو ہوگا اس کو ٹیک اپ کرے گا. Now, in order to further look at this capital budgeting decision, we are looking at the firm. On the one side of this slide, we are saying the total assets which are owned by the firm. They consist of two components. One is the current assets and the other is the long-term assets. Current assets ke andar humare paas aa jata hai cash, accounts receivables, inventories, supplies, short-term investments. یہ سارے ہمارے آتے ہیں کرنٹ ایسٹس کے اندر. پھر آتے ہیں ہمارے لانگ ٹرم اور دی فکسڈ ایسٹس. فکسڈ ایسٹس میں ہمارے پاس آ جاتے ہیں مشینری, بلڈنگ, اکوپمنٹ, اینی پلانٹ, اینی تھنگ وچ وی کین یوز فار مور دین ون اکاؤنٹنگ سائیکل. جب ہم کیپیٹل بجٹنگ کی بات کر رہے ہیں, تو وی آر فوکسنگ آن دس کمپونیٹ آف the total assets of the firm, which is the fixed asset. دوسری سائڈ پہ ہمارے پاس آ جاتے ہیں فرم کے لیے کہ یہ ایسٹ جو ہے وہ ہم نے فائنانس کس طرح کیے, کہ یہ تو موجود ہیں بزنس کے اندر, لیکن ان کی سورسز آف فنڈس کہاں تھے, کہاں سے آئے تھے. تو بیسیکلی جیسے میں نے پہلے ہی کہا کہ ہمارے پاس دو سورسز ہیں, یا ہم فنڈس بورو کر لیں یا ہم خود فنڈس کو انویسٹ کر لیں. اس لیے آن دس سلائڈ ہیئر دی ادر سائڈ از فرسٹ ٹو components are representing the loan, current liabilities, short term loans jo humne liye, long term debt is our long term loan, and then we have the shareholders equity. To hamara jo capital budgeting decision hai, that is related to what long term investment should the firm engage in. Ki hamare paas jo fixed assets hain wo kaun kaun si fixed ya long term investment jo hai wo firm ne karni hai. فکس ایسٹ کے اندر بھی ہم ٹینجیبل انٹینجیبل کی بات کر سکتے ہیں.
لیکن جب ہم کیپیٹل بجٹنگ کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھتے ہیں تو یہاں پہ ہمارے پاس آتا ہے کہ ہمارے یہ لانگ ٹرم ایسٹس جو ہیں کس طرح بزنس جو ہے وہ فائنانس کر رہی ہے, کیا اس کے سورسز ہیں, ڈیٹ ہے یا کہ اکویٹی ہے. پھر آتا ہے ہمارا سیکنڈ ایریا آف ڈیسیشن میکنگ فار اے فائنینشیل مینیجر اینڈ دیٹ از آف دی کیپیٹل اسٹرکچر. اب کیپیٹل اسٹرکچر میں ہم کیا دیکھ رہے ہوتے ہیں, اف یو گو بیک ٹو دی سیم سلائڈ ہیئر, تو اس سلائڈ پہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جو ہماری ادر سائڈ آف دی بزنس ہے جو کہ سورسز آف فنڈس ہیں فار دی بزنس, لون کے جو ہیں وہ دو سورسز ہیں, کرنٹ لائبلٹیز اینڈ دی لانگ ٹرم ڈیٹ, دیز آر دی بوروڈ فنڈس. دوسری طرف ہے ہمارے پاس اونرز اکویٹی, انٹرنلی جنریٹڈ فنڈس, شیئر ہولڈرز اکویٹی اور دی اونرز اکویٹی از ون اینڈ دی سیم تھنگ. تو ہمارا جو کیپیٹل اسٹرکچر ڈیسیشن ہے دیٹ از بیسیکلی فوکسنگ آن کہ ہاؤ کین دی فرم ریز دی منی فار دی ریکوائرڈ انویسٹمنٹ. یعنی ہمارا پہلا جو اسٹیپ ہے دیٹ از آف دی کیپیٹل بجٹنگ, جس میں ہم یہ کہتے ہیں کہ کون کون سے لانگ ٹرم پروجیکٹ یا لانگ ٹرم انویسٹمنٹ فنڈ نے فرم نے کرنی ہے. دوسرا جو ہمارا ٹاپک ہے دیٹ از آف دی فنڈنگ اور فائنانسنگ آف دیز لانگ ٹرم انویسٹمنٹ. اور ہم نے کہا دو سورسز ہیں, ایک سورس ہے ہمارے پاس لون کا, دوسرا سورس ہے ہمارے پاس اکویٹی کا. تو ہم کس طرح کتنا جو ہے وہ اکویٹی یوز کرتے ہیں اور کتنا ڈیٹ یوز کرتے ہیں ان آرڈر ٹو انڈر ٹیک اے لانگ ٹرم انویسٹمنٹ پروجیکٹ, دیٹ بیسیکلی ریفلیکٹس دی کیپیٹل اسٹرکچر آف دی فرم. اب اسی کیپیٹل اسٹرکچر آف دی فرم کو وی کین لک ایٹ ایٹ فرام اندر اینگل, کہ ہمارے جو فرم ہے دی ویلیو آف دی فرم کین بی تھاٹ آف ایز اے پائے, اور وہ پائے ہم ریفلیکٹ کر رہے ہیں آن دس سلائیڈ ہیئر. جو ہمارے مینجمنٹ ہے اس کا گول کیا ہوگا, اس کا آبجیکٹو کیا ہوگا, دی آبجیکٹو آف دی مینجمنٹ ول بی ٹو انکریز دی سائز آف دی پائے. اب یہ پہلے ہمارا جو انٹرنل ایریا تھا, دی بروکن لائن از دی اوریجنل پائے. اب ہمارے مینیجر کا بیسک آبجیکٹو کیا ہوگا کہ اس پائی کے سائز کو بڑھا دیا جائے. اب ہمارا جو کیپیٹل اسٹرکچر ڈیسیشن ہے اس کو ہم یہ دیکھ سکتے ہیں اس طرح کہ یہ جو فرم ہے جو کہ ایک پائی ہے, اس کو ہم کس طرح سلائس کریں ان ٹو کمپونیٹ, یعنی کہ کتنا پورشن اس کا ہم فنڈ کر رہے ہیں فرام دی ڈیٹ اور کتنا پورشن ہم فنڈ کر رہے ہیں فرام دی اکویٹی. فار ایگزامپل ہیئر وی آر سیئنگ whether should it be 50% debt or the 50% equity, or it can be another combination jisme hum keh rahe hain, suppose ke 25% debt and 75% equity. Lekin objective kya hai ke the capital structure decision can be viewed as how best to slice up the pie. First of all, jaise humne kaha ratio can be 50-50, it can be 25% and 75%. Another possibility is 30% equity and 70% debt. Then again, we can have equal debt and equity. We can have more debt, less equity, as is reflected here, 30%, 70%. Or we can have more debt, 75%, less equity, 25%. Any combination. But what should be the objective? Ye jo hum slice kar rahe hain pie ko, basically we are making the capital structure decision. How you slice the pie affects the size of the pie, and then the capital structure decision is very important. Ke jab hamare paas humne capital structure ka decision karna hai, jaise ki maine pehle bhi kaha tha, there are certain advantages of a larger share of the pie in the form of the debt. اور وہ جیسا کہ پچھلے لیکچر میں بھی ہم نے تھوڑی سی بات کی تھی کہ جب آپ لون لیتے ہیں تو اٹ ہیز این انہیرنٹ ایڈوانٹیج کہ لون کے اوپر جو انٹرسٹ ہوتا ہے اس کو ہم ایز این ایکسپینس شو کرتے ہیں, اور جب ہم نیٹ پروفٹ کیلکولیٹ کرتے ہیں تو اس نیٹ پروفٹ کے اوپر ٹیکس لگتا ہے اور انٹرسٹ پہلے نکال چکے ہوتے ہیں. اس لیے جب ہم فائنانس کرتے ہیں ود دی ہیلپ آف دی ڈیٹ تو ہمارے پاس جو انٹرسٹ ایکسپینس ہے دیٹ از ناٹ ٹیکسیبل. جبکہ ایکویٹی جو ہے سے جب ہم فائنانس کرتے ہیں تو ہم ایکویٹی کی کیا
रिटर्न होता है, क्या हमें देना पड़ता है? डिविडेंड. डिविडेंड जो है वो हम एज एन एक्सपेंस जो है वो डिडक्ट नहीं करते. राधे जब हमारे पास नेट प्रॉफिट आ जाता है तो उस नेट प्रॉफिट में से हम कुछ पोर्शन जो है वो शेयर होल्डर्स को दे देते हैं इन द फॉर्म ऑफ द डिविडेंड, और कुछ पोर्शन जो है फर्म रिटेन कर लेती है फॉर फ्यूचर एक्सपेंशन, और उसको हम कहते हैं रिटेन अर्निंग. तो इसलिए एडवांटेज ऑफ द डेट इज कि हमारे पास टैक्स में डिडक्शन हो जाती है, और इक्विटी में यह है कि हमारे पास वो बेनिफिट नहीं है. लेकिन ऑफकोर्स जब हम ज्यादा डेट यूज करते हैं तो रिस्क लेवल ऑफ द फर्म इंक्रीजेस, क्योंकि हमारे जो क्रेडिटर हैं दे स्टार्ट लुकिंग एट इट कि आपकी कंट्रीब्यूशन इन द बिजनेस इज लेस और लोन की कंट्रीब्यूशन इज मोर, देयरफॉर क्रेडिटर्स के स्टेक्स आर हायर देन द ओनर स्टेक. इसलिए दे कॉल दिस फर्म एज अ रिस्की वेंचर, एंड दे मे एंड अप asking for the higher interest to cover up the risk. تو یہ تو تھا ہمارا capital structure کا decision کہ کتنا debt ہونا چاہیے اور کتنی equity ہونی چاہیے. That depends on the financial manager, اور the ultimate objective یہ ہے کہ ایسا capital structure ہمیں opt کرنا چاہیے کہ overall size of the pie اور the value of the firm جو ہے وہ زیادہ ہو جائے. ایک تھرڈ ڈیسیزن میکنگ کرائیٹیریا جو ہے دیٹ از آف دی ورکنگ کیپیٹل. نیٹ ورکنگ کیپیٹل, اس سے پہلے کہ میں ورکنگ کیپیٹل کی بات کروں ڈیٹیل میں اور ڈیسیزن میکنگ کے کانٹیکسٹ میں, آئی ووڈ لائک ٹو سے کہ ہمارے پاس دیر آر ٹو کانسپٹ آف دی ورکنگ کیپیٹل. ون از دی گراس ورکنگ کیپیٹل اینڈ دی ادر از آف دی نیٹ ورکنگ کیپیٹل. جو ہمارا گراس ورکنگ کیپیٹل ہے That is the total current assets. جیسے کہ میں نے پہلے بھی کہا کہ ہمارے current assets میں کیا component ہے, cash, account receivable, inventories, اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس supplies آ جاتی ہیں, short term investment, they are all called as the gross working capital. جب ہم بات کرتے ہیں net working capital کی تو we are also focusing on the current liabilities. اور اس میں ہم کیا کرتے ہیں کہ کرنٹ لائبلٹیز میں جتنی شارٹ ٹرم لونس لیے ہوئے ہوتے ہیں یا ہمارے اکاؤنٹس پے ایبل ہوتے ہیں, اگر ہم ان کرنٹ لائبلٹیز کو سبٹریکٹ کر دیں کرنٹ ایسٹس سے تو وی کم اپ ود دی نیٹ ورکنگ کیپیٹل. اب جو ہمارا فائنینشیل مینیجر ہے وہ ایز اے ڈیسیشن ایریا ڈیل کرتا ہے نیٹ ورکنگ کیپیٹل مینجمنٹ کو. تو اف یو لک ایٹ دس سلائیڈ ہیئر, we are talking about the net working capital investment decision, jisme on the one hand we have the current assets, on the other hand we have the current liabilities. To hamara jo net working capital management hai that is dealing with the current assets as well as the current liability, aur isme hum baat kar rahe hain ki how much short term cash flows does a company need to pay its bills. In other words ہم بات کیا کرنا چاہ رہے ہیں کہ نیٹ ورکنگ کیپیٹل مینجمنٹ کے اندر ہمارا جو فائنینشیل مینیجر ہے از بیسیکلی فوکسنگ آن کہ ہمارا لیول آف کرنٹ ایسٹس کیا ہونا چاہیے اور ہمارے لیول آف کرنٹ لائبلٹیز کتنی ہونی چاہیے. ہمارے کیش ان فلوز اتنے ہونے چاہیے کہ وی شوڈ بی ان اے پوزیشن ٹو پے آف آر کرنٹ لائبلٹیز اور دی کرنٹ آبلیگیشنز. تو یہ تو تھا ہمارے فائنینشیل مینیجر کے ڈفرنٹ ڈیسیشن ایریاز. اب ہم بات کرتے ہیں ویریئس فارمز آف دی بزنس آرگنائزیشن. کہ جب ہم نے ایک بزنس اینٹی کی بات کرنی ہے تو اس میں ہمارے پاس مختلف سیکشنز ہیں, سب سیکشنز ہیں, بٹ دیر از اندر پاسبلٹی کہ ضروری نہیں ہے کہ ہم بزنس ایک لارج کارپوریشن کے پوائنٹ آف ویو سے یا اس اینگل سے ہی کنڈکٹ کر رہے ہوں. کہ ہمارے پاس ایک کارپوریشن از ون آسپیکٹ وچ از اے بگ فرم جس کے اندر مختلف سیکشنز ہیں, پروڈکشن ڈپارٹمنٹ ہے, وی ہیو دی ہیومن ریسورس ڈپارٹمنٹ, وی ہیو دی مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ, وی ہیو دی فائنانس ڈپارٹمنٹ. دیئر از اندر پاسبلٹی, اور جو کہ نارملی
it does take place in the real life. There can be various forms of the business organization. Usme ye bhi ho sakta hai ki hum ek single ownership ke saath ek small venture shuru kare, which is very common for the beginners. Ki hamare paas ek business idea aaya and we just simply said okay, let's do it. And hum ek solo flight لیتے ہیں اور ہم خود ایز این انڈیویجل اس بزنس کو اسٹارٹ کرتے ہیں. اس کو ہم کہتے ہیں پروپرائٹرشپ. کہ سول پروپرائٹرشپ جس میں ہمارے پاس ایک سنگل اونر ہے اور وہ سنگل اونر جو ہے از دی فائنانس مینیجر از دی پروڈکشن اینڈ ایوری می بی ہی کین ہائر سرٹن ہیلپرز ہیئر بٹ دیر آر ادر پاسبلٹیز کہ یو میک اے جوائنٹ ایفرٹ. سنگل اونر کی بجائے آپ جو ہیں گروپ آف پارٹنرز کی شکل میں گروپ آف انڈیویجل جو ہیں دے اسٹارٹ اے بزنس. اینڈ آف کورس فائنلی وی کین آلسو ٹاک اباؤٹ دی کارپوریشن. تو ہم آج کے لیکچر میں ان مختلف فارمز آف بزنس آرگنائزیشن کو ڈسکس کریں گے کہ ان کے سیلینٹ فیچرز کیا ہیں, یعنی کہ ان کی کریکٹرسٹکس کیا ہیں اور کیا ایڈوانٹیجز ہیں ایک پرٹیکولر بزنس فارم کے اور کیا ڈس ایڈوانٹیجز ہیں. تو ہم شروع کرتے ہیں ود سول پروپرائٹرشپ. جیسے کہ میں نے پہلے کہا کہ ہماری جو سول پروپرائٹرشپ ہے ریفلیکٹس اے سنگل اونرشپ. اس لیے جب ایک سنگل اونر ہے تو بزنس کی اور انڈیویجل کی سگنیفیکینس جو ہے از دی سیم, کہ انڈیویجل اینڈ دی بزنس اینٹیٹیز آر ناٹ ٹو ڈفرنٹ تھنگس. اس میں ہم کہتے ہیں بزنس اونڈ بائی ون پرسن. اب اس میں جو ہے ایک انڈیویجل جو ہے ان ہر سیلف اور ہم سیلف از رننگ اے بزنس, از اے بزنس اینٹیٹی ایز ویل. دے آر سرٹن ایڈوانٹیجز اینڈ دے آر سرٹن ڈس ایڈوانٹیجز. ایک سب سے پہلا ایڈوانٹیج یہ ہے کہ اٹس ویری ایزی ٹو اسٹارٹ. لیگل ریکوائرمنٹس وغیرہ رجسٹریشن یہ وہ is not that cumbersome, it's very simple, easy. So easiest to start. And of course, when it comes to the regulations, is the least regulated. Business jo ke single ownership ke andar hai, usme government ki regulations jo hain, they are not that much applicable. And then, aapka jo single owner hai, he or she keeps all the profits. Ki jo profit ya loss hota hai, that is for the single owner. And then of course, جب پروفٹ ہم ارن کرتے ہیں وہی ہماری پرسنل انکم ہے, اس لیے یو اونلی پے دی پرسنل انکم ٹیکسز. دین دیر آر سرٹن ڈس ایڈوانٹیجز ایز ویل. ڈس ایڈوانٹیج میں سب سے پہلا جو ڈس ایڈوانٹیج ہے کہ یہ ہمارا بزنس جو ہے اٹ ہیز ا لمیٹڈ لائف. کہ اگر اونر جو ہے ان کیس آف دی ڈیتھ آف دی اونر دا بزنس از نو مور دیئر. سو اٹ دی آپ کی سنگل or the sole proprietorship jo hai, that has a limited life. Uske saath saath ek related problem bhi hai ki agar hamara ye single owner jo hai tries to borrow funds from the market, it is difficult to raise capital or borrow funds kyunki it depends on your personal integrity only. Aur once you take the loan to aapko وہ لون جو ہے ہر صورت میں واپس کرنا ہے, بیکاز دیٹ از کنسیڈرڈ ایز اے پرسنل لون. ایون ایف کہ آپ نے وہ لون جو ہے وہ بزنس پرپز کے لیے لیا ہے, تو جب آپ کو وہ واپس ہی کرنا ہے تو آپ کے سارے بزنس ایسٹس اینڈ دی پرسنل ایسٹس دے ول بی یوز ٹو پے آف دی ڈیٹ. اور اس کو ہم کہہ رہے ہیں ان لمیٹڈ لائبلٹی, کہ جو فنڈز آپ بورو کرتے ہیں بزنس کے لیے ان کو پے آف کرنے کے لیے صرف بزنس ہی کے ایسٹ یوز نہیں ہوتے, رادر آپ کے پرسنل ایسٹس بھی جو ہے وہ آپ کا جو کریڈیٹر ہے کلیم کر سکتا ہے, بیکاز دیر از نو سیپریشن بٹوین یور پرسنل ایسٹس اینڈ دی بزنس ایسٹس. اینڈ دین ڈیفیکلٹ ٹو سیل دی اونرشپ انٹرسٹ. کہ جب ہم بات کرتے ہیں سول پروپرائٹرشپ کی تو اگر آپ نے اس کو بیچنا ہو that becomes very difficult to sell a sole proprietorship business. Ab to sum up here, humne yahi sole proprietorship ke sare advantages and disadvantages is particular slide pe likhe hue hai ki
Disadvantages are limited life, difficult to raise capital, unlimited liability, and it is difficult to sell it off. اور جب ہم advantages کی بات کرتے ہیں تو there is one advantage, it's very easy to form a sole proprietorship. جب ہم regulations کی بات کرتے ہیں, this is the least regulated form of the business organization. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس ایک اور بھی ہے کہ ہماری جو profits ہیں, business کے profits اور owners کے profit میں کوئی distinction نہیں ہے. اب یہ تو تھی ہماری sole proprietorship. اگلے لیکچر میں انشاءاللہ we will talk about the other two forms of the business organization, which is partnership and the corporation. لیکن اس سے پہلے کہ میں آج کا لیکچر جو ہے وہ ختم کروں, I would like to summarize کہ ہم نے آج کے لیکچر میں کیا کیا ٹاپکس جو ہیں وہ کور اپ کیے. سب سے پہلے تو ہم نے یہ دیکھا کہ why is it important to study finance, اور اس میں ہم نے یہ کہا کہ فائنانس از ناٹ اونلی امپارٹنٹ فار دی فائنینشیل مینیجر بٹ دی نالج آف دی فائنانس از آلسو امپارٹنٹ فار میکنگ گڈ مارکیٹنگ ڈیسیشنز, گڈ اوور آل اسٹریٹجک مینجمنٹ ڈیسیشنز, ایز ویل ایز دی اکاؤنٹنگ ڈیسیشنز. کہ ہماری یہ جو فائنانس کی بیسک نالج ہے دیٹ ہیلپس دی مارکیٹنگ مینیجر, ہیومن ریسورس مینیجر, جنرل مینیجر, ایز ویل ایز دی فائنینشیل اکاؤنٹنگ اکاؤنٹنٹ ٹو میک بیٹر ڈیسیشنز. اس لیے ٹو اسٹڈی فائنانس از ناٹ اونلی امپورٹنٹ فار ا فائنینشیل مینیجر, رادر اٹ از ایز امپورٹنٹ فار دی ادر کیٹیگریز آف دی مینیجر. اب اس کے بعد ہم نے یہ کہا کہ when we are basically agreeing on the importance of the finance, what are the basic functions of the finance? Usme humne kaha ki teen major financial decision making areas hain. Ek area hai hamara capital budgeting ka, jisme hum baat karte hain long term investments ki. Aur usme hum ye dekhte hain ki jo cash flows related to a long term investment projects hain, unka size kya hoga, unke timing kya honge, اور ان کے ساتھ اٹیچڈ رسک یا انسرٹینٹی کتنی ہے. کیپنگ ان مائنڈ آل آف دیز تھری تھنگس, ا گڈ فائنینشیل مینیجر ول میک ا ڈیسیژن آف انویسٹنگ ان ا لانگ ٹرم پروجیکٹ جو آپ کو میکسیمم ریٹرن دے. دا سیکنڈ کرائیٹیریا یا ڈیسیژن ایریا تھا دیٹ واز آف دی کیپیٹل اسٹرکچر, جس میں ہم نے یہ کہا کہ یہ لانگ ٹرم انویسٹمنٹ پروجیکٹس جو ہیں ان کو فائنانس کرنے کے لیے ہمارے پاس کیا سورسز ہیں. ون سورس از دی ڈیٹ اینڈ دی ادر سورس از دی ایکویٹی, اور ان کی پرسنٹیج کیا ہے, وہ کتنی کتنی ہونی چاہیے, سو دیٹ کہ اوور آل ویلو آف دی فرم جو ہے شوڈ بی میکسیمائز. اور فائنلی تھرڈ ڈیسیشن ایریا واز آف دی نیٹ ورکنگ کیپیٹل مینجمنٹ, جس میں ہم نے کہا کہ ہمارا فائنینشیل مینیجر جو ہے وہ کرنٹ ایسٹس اور کرنٹ لائبلٹیز کو اس طرح مینج کرے گا اوور آل ویلو آف دی فرم ول بی میکسیمائزڈ. تو یہ تو تھا ہمارا آج کا لیکچر, بٹ ٹوڈز دی اینڈ آف دی لیکچر وی آلسو اسٹارٹڈ ٹاکنگ اباؤٹ دی ویریس فارمس آف دی بزنس آرگنائزیشن, اور اس میں ہم نے کہا کہ دیر آر تھری فارمس آف دی بزنس آرگنائزیشن, پروپرائٹرشپ, پارٹنرشپ اینڈ دی کارپوریشن. ان میں سے پروپرائٹرشپ آج ہم نے کور کر لی. ان شاء اللہ اگلے لیکچر میں وی ول کور اپ دی ریسٹ آف دی ٹو فارمس آف دی بزنس آرگنائزیشن, partnership and the corporation. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ ہمارے financial markets اور financial manager جو ہے وہ کس طرح interact کرتے ہیں. What are the various types of the financial markets which are relevant to financial managers decision maker. تو یہ تو تھا ہمارا آج کا لیکچر. انشاءاللہ اگلے لیکچر میں آپ سے ملاقات ہوگی. ڈاکٹر طلعت کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.